جو کہ وہ میرے لیے رویا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، کتنی اہم چیز ہے۔ اور اللہ کے نیک بندوں کا یہ شیوا اور طریقہ رہا ہے کہ وہ خوب روتے تھے، خوب ڈرتے تھے، اور رونا ظاہر سی بات ڈر کی علامت ہوتی ہے، عاجزی کی علامت۔ تو اللہ کے نیک بندے، حتیٰ کہ انبیاء جو گناہ نہیں کرتے تھے، معصوم علی الخطا ہے، انبیاء تک کثرت سے روتے تھے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں نیک لوگوں کی پہچان ہے رونا، وہ گناہ نہیں کرتے پھر بھی روتے ہیں زار و خطار۔ ہم تو گناہ کر کے بھی ڈٹے ہوئے ہیں، وہ گناہ نہیں کر کے بھی روتے ہیں۔ یہی صفت ہے اچھے بندوں کی، چونکہ ڈرتے اللہ سے ہو۔ اور جتنا ٹاپ کا اسٹوڈنٹ ہوتا ہے نا، وہ اپنے رزلٹ سے اتنا زیادہ خوف کھاتا ہے۔ بہت سے لوگ بولتے ہیں انبیاء کیوں روتے تھے، ان کو کیا گناہ تو نہیں کہتے۔ نہیں، جتنا ٹاپ موسٹ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے، اس کو لیسٹ میں بھی سب سے کم مارکس کٹ ہونے کا بھی ڈر ہونے سے اس کو ڈر لگتا ہے کہ ٹھیک ہے میں نے 100% پیپر لکھا، لیکن ڈر ہے کہ آدھا مارکس ہینڈ رائٹنگ وجہ سے تو نہیں کٹ ہو جائے، اس کو ڈر لگ رہا ہے، فیلئر کو نہیں ڈر لگتا ہے۔ تو یہ انبیاء ٹاپ موسٹ لوگ ہیں دنیا کے، اس لیے خوف کھاتے رزلٹ سے۔ تو انبیاؤں کا یہ شیوا تھا کہ گناہ نہیں کرتے تھے پھر بھی روتے تھے۔ آج ہم گناہ کرتے روتے نہیں ہیں۔ آدم علیہ السلام نے جو خطا کی، اس کے تعلق سے ایک روایت آتی، کثرت سے آدم علیہ السلام رویا کرتے تھے اس خطا کے لیے۔ نوح علیہ السلام کے تعلق سے اسلاف لکھتے کہ نوح کا نام نوح سے پڑا، اتنا روتے تھے، اتنا نوح سمجھتے نا، نوح رونا رونا، اتنا روتے تھے نوح علیہ السلام کہ ان کا نام نوح رکھ دیا گیا نوح کی وجہ سے، کیا کثرت سے روتے تھے۔ کئی انبیاؤں کے تعلق سے آتا کہ بکثرت رویا کرتے تھے، بکثرت رویا کرتے تھے، حالانکہ گناہ نہیں کرتے تھے، روتے تھے عاجزی کی وجہ سے کہ اللہ کی تھوڑے سے بھی پکڑ کر لے، جو خطائیں چھوٹی خطائیں تو سب سے ہوتی ہیں نا، اس سے پکڑ لے۔ تو آدم کو کہا پھلنا کا، علیہ السلام کھا لیا، خطا تو ہوئی، خطا تو ہوئی، ہے نا۔ نوح علیہ السلام ڈر رہیں گے روز قیامت، ڈریں گے، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ کہیں اللہ مجھے آج میری بدعا کی وجہ سے نہ پکڑ لے جو میں نے اپنی قوم کے خلاف کی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام ڈریں گے جو میں نے توریہ بات کو گھما کے پیش کیا تھا دو تین موقعوں کے اوپر کہ اللہ مجھے نہ پکڑ لے۔ موسیٰ علیہ السلام ڈریں گے کہیں وہ خپتی کو جو میں نے مکہ مارا تھا، میرا مقصد اس کو مارنا ہے لیکن مر گیا ہو، میں کہیں پکڑ میں نہ آ جاؤں۔ بڑے بڑے ہیں، ڈر رہے ہیں لیکن خوف کرتے ہیں اپنے رب سے۔ تو بڑی اہم چیز ہے اللہ کا ڈر۔ آج وہ ڈر ہمارے دل سے جو ہے نکل گیا ہے۔ مستدرک حاکم کی ہی روایت ہے۔